گورنر سٹیٹ بینک جمیل احمد کا کہنا ہے کہ رواں مالی سال 24.3 ارب ڈالر قرض کی ادائیگی کرنی ہے جس 20.4 ارب ڈالر قرضہ اور 3.9 ارب ڈالر سود شامل ہے۔ کہا اب تک 10.9 ارب ڈالر قرضہ اور 2.6 ارب ڈالر سود ادا کر چکے ہیں۔ دو ہفتے میں 2 ارب ڈالر قرضہ رول اوور ہونے کی متوقع ہے۔ رول اوور کرانے کا منصوبہ بنایا ہے۔ رواں مالی سال 4.8 ارب ڈالر کا انتظام کرنا ہے۔ 3.5 ارب ڈالر قرضہ اور 1.3 ارب ڈالر سود شامل ہے۔